اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين الرؤوف الرحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. کوئی غلطی ہوئی ہو اس کے لیے بہت بہت معذرت، کیونکہ انسان غلطیوں کا پتلا ہوتا ہے اور معافی کرنے والا وہ سب سے بڑا ہوتا ہے. اس لیے اگر کسی سے کوئی غلطی ہوا کرے تو اس کو معاف کر دیا کریں، کیونکہ غلطی کو معاف کرنے والا بہت بڑا ہوتا ہے، اس کا اجر اس کو آخرت میں ضرور ملے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو کبھی ہمارے درمیان رہا کرتے تھے، کبھی ہمارے درمیان باتیں کیا کرتے تھے، ہمارے پاس بیٹھا کرتے تھے، لیکن آج یہ لوگ قبرستان اس قبرستان میں آ کے لیٹے ہوئے ہیں اور اپنی آخری آرام گاہ میں بیٹھے ہیں، قیامت کا انتظار کر رہے ہیں. اسی طرح ہم نے بھی اس دنیا سے ایک دن چلے جانا ہے اور آخرت کے لیے روانہ ہونا ہے، اور ہم بھی ان قبروں میں آ کر قیامت کا انتظار کریں گے. اس دن کے لیے اپنی تیاری کیجئے، اس دن کے لیے اپنی تیاری مکمل کر لیجئے کہ ہمیں اس دن پچھتانا نہ پڑے، کسی کا دل نہ دکھائیں، کسی کو اذیت نہ دیں، کسی کا حق نہ کھائیں. بس آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ایک تو محرم الحرام ہے، کل 10 محرم تھا، آج 11 محرم کی صبح ہے. ایک ایسا گھرانہ جس کے بارے میں ہمارے نبی نے فرمایا تھا کہ میری اہل بیت سے محبت کرنا، میری اہل بیت سے محبت کرنا، میری اہل بیت سے محبت کرنا. لیکن امت نے کیا کیا؟ امت نے اہل بیت سے محبت نہیں کی، بلکہ امت نے کربلا کے مقام پر اہل بیت کو شہید کر دیا، اور شہید ہی نہیں، بے دردی سے قتل کر دیا، بے دردی سے اعضاء کاٹ دیے، بے دردی سے گلے کاٹ دیے. اور بے دردی سے گلے کاٹنے کے بعد ان کی گردنوں کو، ان کے سروں کو نیزوں پہ لٹکایا اور ان کو کربلا سے یزید کے دربار میں لے کر گئے. یہ ایک
حقیقت ہوئی ہے اسلام کی اہل بیت کے ساتھ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنے آرج قاسم کو، اپنی دعاؤں میں خاص خاص یاد رکھیے گا، کیونکہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا کہ کب موت آ جائے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ دیکھنے والوں کو پتہ چلے کہ یہ ہماری آخری آرام گاہیں ہیں، یہی جگہ ہے وہ جہاں پہ ہم نے آنا ہے. اللہ اکبر.